अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 17 मई सोमवार सन 2021। आपको ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है इस वक्त बैतुल मुक़द्दस के इर्द गिर्द फ़लस्तीन के अंदर गज़ा में, उससे मैं आपके साथ बात करूँगा। उस पर बड़ी जो वहाँ से जो ख़बरें आ रही हैं बहुत ही अफसोसनाक हैं और बहुत तकलीफ़ देह ख़बरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वहाँ पर इस वक्त जो गाज़ा की जो सूरत हाल है, वहाँ पर पीने का पानी ख़त्म हो चुका है। वहाँ पर खुराक की शदीद तरीन इस वक्त कमी का सामना है, और ये खुराक की कमी सिर्फ़ इंसानों के लिए नहीं, वहाँ पर जानवरों के लिए भी, जो चिकन है, जो बर्ड्स हैं, दूसरे जो खाने पीने की चीज़ें जैसे भेड़ बकरियाँ हैं, उन सब की जो फ़ीड है उसकी वहाँ पर शदीद किल्लत हो गई है। और उसकी वजह यह है कि इसराइल ने तमाम जो सप्लाईज़ हैं उनकी फराहमी गाज़ा के अंदर उसको बंद कर दिया, और सी पोर्ट भी जो है उसको भी वहाँ पर जो लोग जो कश्तियों में फ़िश और दूसरा वो खाने पीने का सामान लेके आते थे, उनसे कहा है कि उन पर बॉम्बिंग की है और कहा है कि अगर आप आएंगे तो आपको भी तबाह कर दिया जाएगा। तो उसका नतीजा ये निकला कि इस वक्त खुराक की शदीद किल्लत है, पीने का पानी नहीं है, इवन जो एनिमल्स हैं उनको भी, उनके लिए भी खुराक की किल्लत है। और जो बॉम्बिंग हुई है उससे जो सीवरेज की लाइंस हैं वो इतने बुरे तरीके से तबाह हुई है कि इस वक्त जो सीवरेज का पानी है वो अब सड़कों पे बह रहा है और गंद हर तरफ है। और जो सूरत हाल है वो बार बार जो रिलीफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इसराइल से कह रही हैं कि अगर आपने सप्लाईज़ को अंदर जाने नहीं दिया तो लोग भूख और प्यास से मरना शुरू हो जाएंगे। और जो इस वक्त इलेक्ट्रिसिटी की सूरत हाल है, टोटल जो गाज़ा में 10 लाइंस हैं बिजली की, यानी 10 ग्रिड स्टेशन हैं जो मुख्तलिफ इलाकों को बिजली फराहम करते हैं। वहाँ पर अब सूरत हाल ये है कि 6 जो लाइंस हैं वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं, वहाँ पर बिजली नहीं है। सिर्फ 4 लाइंस हैं जिन पर आर्जी तौर पर बिजली का सिलसिला बहाल है, लेकिन जो पीने का पानी फराहम करने वाले पंप हैं शहर को, वो बंद हैं, उनको बिजली की सप्लाई बंद है। और पीने के पानी की शदीद किल्लत जो है वो गर्मी में इस वक्त वहाँ पर जो सूरत हाल है, गर्मी के बग़ैर लोग आसमान तले हैं, उनकी छतें उनसे छीनी जा चुकी हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि अब लोग वहाँ से भागना चाह रहे हैं, फ्लड करना चाह रहे हैं, लेकिन वहाँ पर कोई जगह नहीं है जहाँ पर वो जा सकें। जो इत्तलात हैं हमारे पास अभी की, कि सिर्फ क्योंकि गाज़ा का एक हिस्सा मिस्र के साथ भी लगता है, मिस्र ने बॉर्डर जो है वो अपना खोला है, ये इत्तलात हैं, और वहाँ से सप्लाईज़ जो हैं थोड़ी आना शुरू हुई हैं गज़ा में। लेकिन जो सूरत हाल है वो बड़ी एक अफरा तफरी वाली सूरत हाल है, और बड़ी वहाँ पर जो रात जो बॉम्बिंग हुई है, ताज़ा तरीन बॉम्बिंग में तकरीबन 40 जो अफराद हैं गज़ा के अंदर उनकी शहादतें हुई हैं। और इसराइल ने ये कहा है कि वो बिल्कुल जो बॉम्बिंग है वो जारी रखेगा, किसी तरह भी उसको वो नहीं रोकेगा। अब तक अगर हम देखें पिछले 6-7 दिनों में जो सरकारी तौर पर जो मालूम हुआ है, जो फ़लस्तीनियों की जो हलाकतें हैं उनकी तादाद 200 से ज़्यादा है। अब ये तादाद कहीं ज़्यादा हो सकती है क्योंकि इतनी जल्दी वहाँ पर जो डाटा है उसको भी इकट्ठा नहीं किया जा सकता, लेकिन जो अवेलेबल डाटा है उसको देख के जो बात की जा रही है वो ये है कि 200 से ज़्यादा है, जिनमें 92 औरतें और बच्चे हैं। और ये जो सारी की सारी जो इसराइल ने फायरिंग की है, जो बॉम्बिंग की है, जो मिज़ाइल फेंके हैं, वो शहरी इलाकों में, उन इलाकों में जहाँ पर जो अर्बन जो इलाके जहाँ पॉपुलेशन है, और इसको अगर किया जाए तो ये वॉर क्राइम है। दूसरी जानब इसराइल का कितना नुकसान हुआ है, अभी तक जो ऑफिशियली जो हलाकतें सामने आई हैं इसराइल की वो 10 हलाकतें हैं, यानी 200 से ज़्यादा फ़लस्तीन में, गज़ा में हलाकतें हैं, और इसराइल की हलाकतें जो हैं ये 10 से ज़्यादा हैं। लेकिन और जो ज़ख्मी हैं वो उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये पहला मौका है कि 2014 में जो जंग हुई थी इसराइल की, उसमें लेबनान में, फ़लस्तीन में हिज़्बुल्लाह ने उनके साथ जंग की थी। ये तकरीबन 7 हफ्ते जंग जारी रही थी, और उस जंग में भी जितनी अब तक कैजुअलिटीज़ हुई हैं इसराइल की, उस जंग में इतनी नहीं हुई थी। तो ये अभी तक
جو ہلاکتیں اور جو اسرائیل کے اندر جو نقصان ہے اور جو تباہی ہوئی ہے، یہ 2014 کی جو جنگ تھی جو 7 ہفتے جاری رہی تھی، اس سے اب تک زیادہ ہوئی ہے پچھلے 7-8 دنوں میں۔ تو ایک ریزولو ہے حماس کی، ایک ان کی ہمت ہے کہ انہوں نے اس میں کہا ہے کہ وہ بالکل سر نہیں اپنا جھکائیں گے اور وہ لڑیں گے۔ اور میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا کہ بچہ جو ہے وہ وہاں پر شہید ہونے کے لیے تیار ہے۔ اب ذرا پولیٹیکل جو اس کا اور مسلمان حکمران جو ہیں ان کا جو شرمناک ہے اس وقت تک رویہ میں یہ کہوں گا، سوائے بیان بازی کے، سوائے گفتگو کے، عملی طور پر کچھ بھی نہیں کیا انہوں نے۔ اور جو دوسری جانب جو بائیڈن ہے امریکہ کے صدر، انہوں نے جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، جو ان کی گفتگو ہوئی ہے نیتنیاہو سے، جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں، ان کو سپورٹ دیا ہے، ان کو کہا ہے کہ یہ اپنی حفاظت کرنا آپ کا اپنا حق ہے، اور فلسطین کے ساتھ جو کچھ بھی انہوں نے اسرائیل کر رہا ہے اس پر کسی طرح سے بھی امریکہ کو کوئی ملال نہیں ہے، کسی طرح سے بھی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اور اس وقت جو صورتحال ہے، اسرائیل کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، کہیں سے بھی کوئی ایسی ریزسٹنس نہیں آ رہی دنیا میں سے کہ اسرائیل کو روکا جا سکے۔ اب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی بھی جو ہمارے امریکی ان کی جو کاؤنٹر پارٹ ہیں ٹونی بلنکن، ان سے گفتگو ہوئی ہے جو وزیر خارجہ ہیں شاہ محمود قریشی کے، اور اس حوالے سے جو آیا ہے جو سامنے یعنی جو سرکاری طور پر امریکہ نے اور پاکستان نے جو بیان کیا ہے کہ یہ گفتگو کس مقصد کے لیے تھی، اس میں فلسطین کے مقصد پر بات تک نہیں کی گئی۔ اس پر یہ کہا گیا جی کہ افغانستان کا جو امن ہے اس پر کیا بات ہے اور اس کو ہونا چاہیے، اور پاکستان کی جو کوششیں ہیں ٹیررزم کے خاتمے کے لیے اس پر بات ہوئی ہے، یعنی ڈو مور والی بات ہے کہ آپ زیادہ کریں۔ کنیکٹیوٹی کی بات ہوئی ہے، یعنی بھارت کے ساتھ آپ انگیج کریں، بھارت کے ساتھ تعلقات کو نارمل کریں۔ لیکن اس وقت جو دنیا کو درپیش مسئلہ میں آپ کو بتا دوں کہ شاہ محمود قریشی کی جو امریکی وزیر خارجہ سے جو کنورسیشن ہوئی ہے اس میں فلسطین کے مسئلے پر کوئی بات نہیں ہوئی، بس ٹویٹس کیے گئے ہیں جو ہمارے حکمرانوں نے کیے ہیں۔ ہم وزیر خارجہ نے ورچوئل کانفرنس جو تھی اس میں بات کی ہے، لیکن عملی طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو امریکہ کے وزیر خارجہ نے جو شاہ محمود قریشی سے بات کی ہے، یہ بات ساری کی ساری یہ افغانستان کے تناظر میں ہوئی ہے، پاکستان اور انڈیا کے تعلقات کے تناظر میں ہوئی ہے، یہاں پہ ریجنل جو سیکورٹی اور پیس کے حوالے سے ہوئی ہے۔ لیکن جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے فلسطین میں، اس کے حوالے سے کسی طرح کی بھی کوئی گفتگو نہیں ہوئی۔ ایک ہو کا عالم ہے، میں آپ کو بتاؤں، گفتگو ہے، لوگ باتیں کرتے ہوئے آپ کو زیادہ نظر آ رہے ہیں، لیکن فلسطینی اس وقت جس عذاب سے گزر رہے ہیں اور وہاں پر جو ان کے ساتھ ہو رہی ہے، عملی طور پر حماس جو ہے اس کی مدد ایران نے کی ہے، حزب اللہ نے ان کو اسلحہ فراہم کیا ہے، روس اس میں آیا ہے، اور اب جو میں نے آپ کو بات بتائی ہے کہ ایجپٹ نے، مصر نے جو غزہ کے ساتھ اس کا جو بارڈر ملتا ہے اس کو کھولا ہے تاکہ جو ہیومینیٹیرین ریلیف ہے وہ آئے۔ لیکن جو فلسطین کے اندر صورتحال ہے، نہ پینے کا پانی ہے، نہ کھانے کی کوئی چیز ہے، گند سڑکوں پہ بہہ رہا ہے، بجلی بند ہے، اسرائیلی جہاز اوپر سے بامبنگ کر رہے ہیں، اور نیچے بچوں کی اور عورتوں کی آہو بکا ہے، اور جو زخمی اور جو شہید ہونے والے ہیں ان میں بچوں اور خواتین کی ایک بڑی تعداد ہے۔ ایمبولینسز نہیں ہیں، ہاسپٹلز میں آپ جا رہے ہیں کیونکہ سپلائز بند ہیں، ہاسپٹل میں کوئی وہاں پر علاج معالجے کی اس طرح سے صورتحال نہیں ہے، اور جو لوگ بے گھر ہوئے ہیں ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ لیکن سلام ہے ان کے جذبوں کو کہ نہ وہ اسرائیل کے آگے جھکنے کے لیے تیار ہیں، نہ وہ ان کے ساتھ کسی طرح کی کوئی بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور مقصد اقصیٰ کو گرانے کا جو ان کا اسرائیل کا جو منصوبہ ہے اس کے آگے ڈٹ کر کھڑے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ کیا اسرائیل نے تو کسی طرح سے بھی رعایت نہیں کریں گے، اپنی جانوں کا نذرانہ دیں گے، قبلہ اول کو بچائیں گے۔ ایک تمانچہ ہے یہ ساری صورتحال، مسلمان حکمرانوں کے منہ پر منافقتوں پر مبنی یہ ساری جو مسلمان ریاستوں کی، مسلمان ممالک کے حکمرانوں کی کہانیاں ہیں، اس نے، میں آپ کو بتاؤں، حقیقی طور پر آج تمام جو سارے کے سارے جو مسلمان ہیں ان کو شرمندہ کر دیا ہے، اور یہ انتہائی ایک افسوسناک صورتحال ہے۔ دوستو، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب پر رحم کرے، اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں مزید تفصیلات کے لیے میں حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔